بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام عبدالحبیب میمن ہے اور میرا تعلق پاکستان میمن فیڈریشن سے بھی ہے، سیاسی جماعتوں سے بھی ہے، اور الحمدللہ میں مذہبی جماعتوں کے اندر بھی باقاعدگی سے وہاں جاتا رہتا ہوں اور مذہبی اجتماعات کے اندر ساری چیزیں سنتا بھی ہوں اور لوگوں کو اس کے متعلق بتاتا بھی. قربانی ایک مذہبی فریضہ ہے، سنت ابراہیمی ہے. الحمدللہ ہم قربانی کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم نے صفائی کا خیال کیا تو اس میں یہ قربانی ہمارے لیے باعث سے اطمینان بھی ہوگی اور ثواب کا بھی ذریعہ بنے گی. ہمارے علاقے کے اندر ہم چاہتے ہیں کہ ہم قربانی کرتے ہیں، آس پاس کے بہت سے لوگ ہیں اور قربانی نہیں بھی کرتے ہیں، لیکن قربانی کرنے کے بعد اگر ہم صفائی نہیں کریں گے تو انہیں بھی تکلیف ہوگی، ہمیں بھی تکلیف ہوگی. ہم کوشش کریں پاکستان کے لیے، اس لیے کوشش کریں کہ ہمارا شہر صاف ستھرا رہے، اور ہم قربانی کے بعد ساری چیزیں گردے کلیجیاں یہ سب کھاتے ہیں الحمدللہ، اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. تو ہمیں صفائی کرنے کے بعد بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم نے یہ فریضہ انجام دیا ہے، اور یہ صرف پاکستان کے لیے، تو پاکستان کے لیے.